बांगला है उमर बनील तुझको केड़ा मस्तवा मिले उमर बनील तुझको क्या मर्द बांगला है उमर बनील तुझको क्या मर्द बांगला है खुद भी पिपाने तुझे मुंतखब किया है उमर बनील तुझको सलावात कोई तूल नहीं शरण आदम भाई नदीम शाह जी बाबा जी गुरु पाठ लोग काम केड़ा मिले है तो जो मेरे वाले वो अपना काम कर रहे हैं तो बाबा जी गुरु मूल बनील लोग काम केड़ा मिले है नदीम पाठ की बार बार गुजारिश कर रहे हैं अब्बास की तुम है किस्मत तेरी भली है अब्बास की तुमा है किस्मत तेरी भली है इमरा की तू बहू है शोहर तेरा अली है जहरा के दर पे तूने सर अपना रख दिया है जहरा के दर पे तूने सर अपना रख दिया है आका हुसैन तेरी ताजीम कर रहा है मिलते मिलते मेरे तो पहले हदीसे के साथ बड़ा अच्छा तर्जुमा किया है किबला ने वकालत सुनाई नकवी साहब ने मैं सारी गुफ्तगू का नतीजा देवन लगा बीबी पाक ने मुकाम केड़ा मिले भाई नाम जान को बीबी पाक ने मुकाम केड़ा मिले है हुन मैं दसन लगा अब्बास तेरा बेटा जहरा की आरज़ू है अब्बास तेरा बेटा सैयदा की आरज़ू है तेरा पिसरी अली की तस्वीर हूबहू है रब जहां की तुझे पे कितनी हसी अता है तेरी रब है जहां की तुझे पे कितनी हसी अता है मुल्क वफा का खालिक तेरी गोद में पला है बड़ी मेहरबानी सलवार पढ़ो बुलंद आवाज नाल बुलंद आवाज ना पढ़ो सलवार सारे बस वो चार मिनट हो गए मिनट दे रहे हैं तुम्हारे एक शेर और सुनाऊं किसी दिन माहौल बन जाएगा लड़ा सचिन ने दांत के खुलो के शादी गल करने लगा जिस तक मेरी आवाज जा रही है एक वृद्ध एक मशुरा जो अली अली कहेंगे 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 जो अली अली कहेंगे जो अली अली कहेंगे जो अली अली कहेंगे बिस्मिल्लाह फिर काट देना जो अली अली कहेंगे
बड़ी मेहरबानी संजीव भाई थोड़ी मोहब्बत एक तरह इसका हो रखना चाहना जो अली अली कहेंगे जो अली अली कहेंगे जो अली अली कहेंगे जो अली अली कहेंगे दूर दुखा तो दर्दा तो रहेंगे जो अली अली कहेंगे जो अली अली कहेंगे हाय दली यार ये तो नमाज रखन अली अली कहेंगे हाँ शेर ना लावेगा शेर मैं पढ़ने इंसाफ कर रहे हैं थे जिनाबे नूह ने बेड़ा बनाया आवाज दिखी बाबा जी लोकां के आदो जी ने बहना पुत्र बेटा बैठी अथवे का बाबा एडा बेड़ा नहीं जिनी दाऊ देती इतने लोग किवें समान के बेड़े से किवें बांध गए बहुत सारी दुनिया में दावत देती है जनाब इन आखन लगे तेन पता ही नहीं मैं ऐलान केड़ा कीता है कि मैं किस वास्ते कीता है किस गल नाल कीता है गल सुन अली अली करके मैं कश्ती बनाई डुबनी नहीं बैर पवे सारी खुदाई जियो पै जियो पै अली अली करके मैं कश्ती बनाई डुबनी नहीं बैर पवे सारी खुदाई मेरे नाल सफर दे करने तस्वीर जब लो शादी सीधे लफ्जा विच आखा मैं अली उल वली उल्ला दी मेरी कश्ती च उन्नो बंदे बैठ गए जो अली अली कहे मिल गए जितनी बार पढ़ा इबादत जनाब आखन लगे अली अली करके मैं कश्ती बनाई डुबनी नहीं बैठे पावे सारी खुदाई बड़ी मेहरबानी मालिक चलो इजाफा करे अली अली करके मैं कश्ती बनाई डुबनी नहीं बैठे पावे सारी खुदाई मेरे नाल समझे करना तस्वीर डबलो शादी सीधे लफ्जा विच आखा मैं अली वली उल्ला दी मेरी कश्ती इत्थे उन्नो बंदे बहनगे जो अली अली कहेंगे जो अली अली कहेंगे नारा हैदरी साईं तो सलाम करे थन काफी बढ़ चुके हैं आओ थोड़ा जो साइड नु बचा लीजिए जिसनु सके वीर दी लाश ते किसे रोवे नहीं हाय हाय शर्मा के नहीं रोना बंद पढ़ना चाहना दिल की किसी याद ले किसी फरमाओ तो जो मेरे नाम लगे परवा पिया पक्षी बंद परवाज गए मेरी सैर दे शर्मो बिस्मिल्लाह करना हयात जी जी कर पक्षी बंद परवाज गए मेरी सैर दे शर्मो हयात ते एक लाश उठी बिन बाबुआ दे गैरत मंदर या तू कै लुकी आई चादर फजल दा बाबा पूछे वाल वाले आओ दी ओ मैं सच के मैं बिस्मिल्लाह करा
बिस्मिल्लाह कर मैं बाबा जी जी मैं नौकरा बिस्मिल्लाह होता है लुटे चादर फजल का बाबा पुछे वल वल आउंदी मैं नौकरा बाबा जी मेरी ड्यूटी हो गई मेरी पहले खावत पहिया के पर हो पढ़ना चालू ने ड्यूटी मुकम्मल करने जाना साले के तलाश करते शिया रोंदे शिया मातम करते कि मैं ना रोगी है अगर लेना से इनसे बैग ये थोड़ी बड़ी बात हो रही है आप आज जगदूदे कमी और सादे माँ अरब दिहा शहजादी ते हैरान हाँ मैं कि मैं पर दे विच वोर ये लाभ दी लाशे मैं बिस्मिल्लाह करा मैं बिस्मिल्लाह करा शर्मा के लिए बना हैरान हाँ मैं कि मैं पर दे विच वोर ये लाभ दी लाशे बिरादी ओ हो हाथ पाबंद विच रसिया दे पया हाई मोहताज रजादी उतना हिस्सा बेच वीर लबाबा किस्मत आउंदी कायनात दवार सुनसाई अपने आदतारण थे बहुत राजी है दरुद बाबा जी बड़ा नहीं अगर तारा में हुसैन बहुत मुक्त सब्जू की दोनी है तो ये दिला जहाज का ना कि अरे अलमा वाले अब्बास की माँ की शहादत है दिले दरोद इतना बुलंद पड़ो कि कसीम और रिस मेरा मौला अली मुर्तजा हर मोमिन की दुआ बुस्त जाओ पर बात الرحمن الرحيم يا قاسم القلب امجد الحسين اكشف دربي بحق أخيك الحسين عليه السلام يا أبو الفضل العباس يا قمر بني هاشم जेड़े मुकामी बन के आयो बस एक मैं कर लेना जेड़ी अदी बाबा मैं अच्छा ना बिना दी मैं जेड़ी अदी बाबा मदर दलद बाल भूत दिया बाबा मेरे पर्दे बनाम बास बस शरीफ आगे हो इंतजाम दरबार तेरी दिया नुआ तेरी दी पेशी ताई ता प्यादा शागिर दिया पास नबीन तू लाए मैं सब क्यों जावा हो गए मेरे हिस्से दी मुकाद एक नहीं दो नहीं नौ घंटे चुप करके खड़ी रही है दीदी थी चलो अगे दिलिए कभी हुसैन तू दीन बचाए खेद तेरे कातरा जी नाम तो तकदीर मैं सब क्यों जावा मैं सब क्यों जावा इस कमी ने पहले नाम चाहे उलादा ले सैदा वैर सैदा हो इन्हों पहला कातिल सामने आया से
कमीने रजील हाथ जिनाम चाहते शाग मारिये आगे अगे वाद अपना ही नाम लाए इनाम दे पास रे क्या दे और पगारे तक काम वंदे कराए इनाम थोड़ा भी अगे दे अगाते क्या दे दिशात सही के दवड़ा कम कराए उस वाले बतूर दीदी उन्हीं तेरे काते लगे शाकिर दिया पास दादीन तुलाए ते मैं जोर सपा बदलाए ओ मैं तोले वजन अली अकबर दा तो खा साग थे जीकरा जीकरा मलत मरखा मलत मरखा मलत यदियत परदे सलाम दोवन इस कमीने इनाम दा हाथ बदाए कातल हाथ पिछा की जाए ते आवाज दिस ओ फेरे आवाज दिस तेरे कातल दीदीद हुसैन ते यूसुफ की छोड़े मोहम्मद की शक्ल आले अकबर की साग ते गईए रुंदा तेरो के आदे शागिर अपनी अब्बास दा दीन तुलाए ते मैं जोर शबा तुलाए ओ मैं तोले मदन अली अकबर दा पो खा साग ते चाहे कमना दे शक्ति लने कुछ दिया उफले की थी जी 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 ओ शपी ने कुछ दिया उफले की थी ते पुछ शमर तू कसम चवाए केले ओ बस पुत्र बतूल दा मर गया अकबर दी लाश ते जेड़ा हो के दरिए कितने थायो में मिट्टी बनू नारे तकबीर खालिक के नाम पे ना बहुत बड़ी इबादत है नारे तकबीर नारे रिसालत नाराए हैदरी खान बने जहरा पर बाबा जबला नु सलवार दुआ है तुम्हारा कायनात बाने मजद नाम मखदूम से ये लकारी बुखारी साहब ये सफेदा पाक मखदूमा अपने दरबार से कुछ कबूल और मखदूम फरमाए और इन्हे तमाम मरहूमीन का बुलंद दर्जा बुलंद फरमा ले कोई लंबी कोई मजलिस नहीं चार सप्ताह तो देकर दरखास्त कर रहा वो हैरान है अभी तक उनकी हैरानी नहीं जाती वो हैरान है अभी तक उनकी हैरानी नहीं जाती रफू करते हैं लेकिन चाक दामानी नहीं जाती अबू तालिब की अजमत को समझे भी तो क्या समझे नबी की एक बेटी जिनसे पहचानी नहीं जाती लोगों पुराने पाक है कारी हुसैन का लोगों पुराने पाक है कारी हुसैन का ऐसा दीप है सदा जारी हुसैन का एजाज खुदा के फरिश्तों की बात छोड़ अल्लाह का हर नबी है बेकारी हुसैन का इमाम अली जात के बाबा जबला सलवात करें ऐसे बादशाह जैसे बिना किसी का पुण्य करना मतलब बाद ब्रह्म सलवात करे दिल से कोई मांगे उसे कर देता आता है दिल से कोई मांगे उसे कर देता आता है दिल से कोई मांगे उसे कर देता आता है देखो मेरे शबीर की आदत में खुदा है जो काम सर दूर ना मुसर से हुआ था वो काम तो शबीर के
असगर ने किया है जो लोग मातम के इतराज करते हैं दसना चाहना मातमी की क्या चाहने माता के मुखालिफ को नमाजी ने समझना शादी एक मुनकर है मसले पे खड़ा है दिल से कोई मांगे उसे कर देता रहता है सलावत लहजे में ये ज़ैनब की सदा है जब बड़ी सैन पता लगा मेरे को बाबा मिला बड़ी सैन बोलो तो आसमान के पास चलो क्या दिया देवा तरफ गाया मुझे मर जाओ यहीं पे ऐसा मन बाबा मेरा ज़ैनब बेरिदा है اللهم كل ذلك له ذكر حسن صلواتك عليه مارے تقدیر نعرہ رسالت نعرہ حیدری حسینیت حسینیت یزیدیت یزیدیت اہل بیت دشمنان تے لعنت اہل بیت دشمنان تے لعنت اپنے اپنے گناہاں دی بخشش دی خاطر آواز بلند کر صلوات جناب محمد بابا جی زہرا دا پاک بابا حسنین شریفین دا نانا فرمیندا ہے اگر کسی مومن دے اتنے گناہ ہوون جتنا سمندر اس پانی ہے یا اتنے گناہ ہوون جتنا زمین تے آسمان دے درمیان فاصلہ ہے وقت مومن گھبراو نہ پریشان نہ ہوئے صرف میرے بھرا علی دا ذکر سن کے ہلکی دے چہرے تے مسکراوٹ لایا لو میں محمد تے آدا اللہ سبحان دے گناہ معاف چا کرے سی اپنی اپنی دعاواں دے مستجابی واسطے بابا دے بلند تر صلوات أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الصلوات الحمد لله رب العالمين
الصلاه والسلام على من كان نبيا وادام بين الماء والتين سلام. قالوا انا لله وانا اليه راجعون. جدا لاج ابيادي تليا تو جدام لہ گیا پیو دی تے اکبر دا کما سن ویر ہے کدی خاک تے دہ گئی ہے پتر پلا کدی خالی ہتا شبی کدی خاک تے بہ گئی ہے پتر پنا کدی خالی ہتا شبیر روان لو روئن دی کیڑی گل کر زخمی ہاتھ و خیام دے میرے آتھے غربت دی پسیر تدا غور مسوما او نتو خسا لیا ہے وا ہرا مل دے وزنی تی سرگاہ محترم پروگرام کے مطابق تین ذاکر ہیں وہی حکم ہے سرکاری بخاری صاحب بار بار مجھے کہہ رہے ہیں غلام رحمی صاحب بھی آ گئے اور غلام باقر منظور صاحب بھی غلام باقر منظور صاحب سے شکار کروں گا وہ تشریف لائیں ان کے بعد جناب غلام رضا رحمی صاحب اور ان کے بعد ذریت عمران پھر مجلس کامل ہوگی اور آپ کے لیے نظر نیاز کا اہتمام سلوات خالد بلند ہے سلوات کا پڑھنا سلام ہے بلند نواز کا سلام ہے اللہ اکبر نہیں پوچھ رہا تھوڑا تھوڑا دور ہی آ جا تو میں آ جا آ جا تھوڑا تھوڑا دور ہے تو سب بھائی جان آ جا میرے بعد رضا چودھری صاحب بالکل بہت اچھے شاعر مولا ہے میرے تو اچھا بنا لوں گا جو اس کا رسم لیکن میں ایک دم سبق سنا کے زہرا دلال کا بھی پیش کر کے جانے کا سا سلوات امیر علیہ السلام دی ذات تے سارے نعرہ تکبیر حالی بھی چاہتے ہو اللہ کا نام بڑا بلند ہے اللہ گلے میں بابا ندیم صاحب بار بار کہہ رہے ہیں تو میں بھی آنا پیا جناب روپیہ تو بوئے تے بیٹھے ہو نوری محلے چاہے بیٹھے تھے اگے تھوڑا تھوڑا ہو رہا جو میں آ جائے ماں حسین کی سلامت رکھ لو دیر لگنی ہوئی منڈلی کی مہربانی مرشد صاحب کی ڈولیاں بھر کے تو سلوات سارے پڑھو تو مل کے پڑھو علی علیہ السلام نعرہ تکبیر نعرہ رسالت نعرہ حیدری جس بندے دا علی جا پیشوا ہے جندا علی جا شہنشاہ سردار ہے جس بندے نو یقین ہے کہ سوائے جناب رقیہ دے بابے تو ٹکر کوئی نہیں دیندا تو میں چاہ کے نعرہ مارے نعرہ حیدری بات کرو میرے بنگلہ میں
الحمدللہ رب العالمین الصلاۃ والسلام علی انبیائہ و رسولہ اجمعین صلوات سلام اما بعد قال رسول الله صلى الله عليه وسلم انا مدينه العلم والي بابها ملك سلمان بن مرسل علي بن عبد انسان تیری اوج مقامی کو جھکے ہیں نیاز حسین نے کبھی پاس ملکوت فلک تیری غلامی کو جھکے ہیں نیاز حسین اے مجلس مخصوص سے جناب عمر بنی جناب اللہ سلام ایک امام سجاد کا صدا سنانا ہے سنا دے پورا سنانا جی میں سنا دوں سلوات پر عمر شاہ علی رضا دسنا چاہنا کہ میری سائن نے کم کیڑا کیتا ہے جدی وجہ تو ملائک بھی بوئے تو جھکے اور انسان بھی یاد نہ دیکھے میرے پاس انسان تیری اوج مقامی کو جھکے ہیں ملکوت فلک تیری غلامی کو جھکے ہیں توجہ ان کرے سر جو ہی تیرا چوکت زہرا پہ جھکا ہے مرسل تیری چوکت پہ سلامی کو جھکے ہے زندہ سلامت رہو میں کوشش کر رہا ہوں کہ میں سائن کا ذکر کر رہا ہوں سلوات پر نام سائن ذات شبیر کے کردار کے احساس کی ماں ہے جناب عمر بن الشان پیش کر رہے ہیں دسنا سائن کے شان دی مالک شبیر کے کردار کے احساس کی ماں ہے تو پردہ توحید کی ہر آس کی ماں ہے نبضی علی یار نبضی علی تھوڑا تھوڑا بول بابا جی سائن کی شان پیش کر رہے ہیں جی دی دی دے بوئے تے آکے بیٹھے آسا لے کے شبیر کے کردار کے احساس کی ماں ماں حسین دی سلامت رکھے جی بھی پاک کرو دے لگ لگ ایک سلوات پڑھو جناب علی علیہ السلام دے سلوات پڑھو علی دی ذات پہلا قصیدہ سین دی شان دا جناب علی علیہ السلام
جو مرشد آزادی نے ساڈے مرشد آزادی صاحب جناب عباس دی اماں نو خدا نے عزت دی دی چلو صاحب میرے پاس بڑے بڑے شاعر تشریف رکھ ماشاءاللہ ماشاءاللہ جی ساڈے وی سیر سائیں انہاں دی جُتیاں وی توڑ پئی واہ واہ تے اسی وی سبق سنان آئے انہاں نو وی سبق دے تواڈے سبق جناب عمر گلی نشان کا قصیدہ پیش اللہم صلی اللہ علیہ وسلم غادی دماغی شان اللہ بتائیے غادی دماغی شان اللہ بتائیے غادی دماغی شان اللہ بتائیے پہلا شیر شاید میرے پیچھے بیٹھے نے ایک شیر ایک لائن دو نام نہیں آ سکتا میں اللہ استعمال کیتا دو بار تے علیحدہ علیحدہ نظر آئے شیر بولا دا جناب عمر بنی دا سرتاج کون ہے دیکھے میرے پاس اللہ دا اے بندہ بندے اللہ جنو آکھ دے تھوڑا تھوڑا میں آنے چل بولے شیر بولا دا سرات کو مرشد علی دی ذات اللہ دے بندہ بندے اللہ جنو آکھ دے اللہ دے بندہ بندے اللہ جنو آکھ دے امل بنین دے لے اور دے نال واسطے تو دی میری سین دی جدے گھر آئی ہے غادی دمادی نعرہ حیدری سلوات پڑھو علی کی ذات سے بابا شاہ رضا کا ہے سلوات پڑھو علی کی ذات سے مرشد علی کی شان سے پڑھنے لگا جناب عمر چوشے گئے دیکھے میرے پاس جناب موسی کوئی طور پہاڑ تے جاندے سن جی کا دیدار ہوتا سی تمہیں پتا ہے سارے پتا ہے دسنا چاہنا جناب عمر بنین کا مقام کیا شیر ملا دو سلوات پڑھو ایک اور سلوات پڑھو علی جی لال کو بہ شان گپ بتایا عمر بنین دار بہ شان گپ بتایا پاس چے پتر دی ماہ اک بنایا سلوات علی دی ذات محمد محمد علی دی ذات جدا تھوڑی تو میری سائن جناب عمر بنی دی علی دے بوئے تے ڈولی آئی دساں جو سائن کام کیڑا کیتا پہلا شیر بنا رہو انج نہیں بلند آواز سلوات پڑھو علی دی ذات محمد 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 محم
ਜਦੋਂ ਮੇਰੀ ਸੇਣ ਆਈ ਕੀਤਾ ਬੂਏ ਤੇ ਸਜਦਾ ਤਾਂ ਬੀਬੀ ਅੰਦਰ ਆਈ ਕੀਤਾ ਬੂਏ ਤੇ ਸਜਦਾ ਤਾਂ ਬੀਬੀ ਅੰਦਰ ਆਈ ਸਹਾਰਾ ਦਾ ਦਰਗਵਾਰ ਤੋਜੋ ਸਹਾਰਾ ਦਾ ਦਰਗਵਾਰ ਨਹੀਂ ਕਦਮ ਮਹਿਤਿਆ ਸੱਚ ਦਗਾਰ ਚੁਕਾਇਆ ਅਸੂਲ ਦੁਨੀਆਂ ਦਾ ਜਦੋਂ ਬਾਪ ਦੂਜੀ ਸ਼ਾਦੀ ਕਰ ਲਵੇ ਨਾ ਤੇ ਪਹਿਲੀ ਔਲਾਦ ਉਹਨੂੰ ਲਾਇਕ ਨਹੀਂ ਕਰਦੀ ਬਾਬਾ ਜੀ ਦੱਸਣਾ ਚਾਹਨਾ ਜਨਾਬ ਉਮਰ ਬੜੇ ਦੀ ਦੋਲੀ ਆਈ ਇਸਤਕਬਾਲ ਕਿਵੇਂ ਮੁਸ਼ਾਲਾ ਦਿੱਤਾ ਹੋਇਆ ਦੇਖਿਆ ਮੇਰੇ ਪਾਸ ਤੇ ਛੇ ਮੁਲਾ ਲਓ ਬਿਸਮਿਲਲਾ ਪੜਕੇ ਦੋਵੇਂ ਉੱਠੀਆਂ ਲੈ ਜਹਰ ਜਾਇਆ ਪਹਿਲੇ ਬੰਦੇ ਤੋਂ ਸਾਹਿਬ ਬੂਏ ਤੇ ਛੇ ਮੁਲਾ ਲਓ ਬਿਸਮਿਲਲਾ ਪੜਕੇ ਦੋਵੇਂ ਉੱਠੀਆਂ ਲੈ ਜਹਰ ਜਾਇਆ ਮਹਕੂ ਸਲਾਮ ਕੀਤਾ ਮਸਨਤ ਤੈਨਾਲ ਆਇਆ ਮਹਕੂ ਸਲਾਮ ਕੀਤਾ ਮਸਨਤ ਤੈਨਾਲ ਆਇਆ ਰੱਬੇ ਵਫਾ ਦਿਵਾਨੇ ਰੱਬ ਦਾ ਸ਼ੁਕਰ ਮਨਾਇਆ ਜੀ ਕੁਲ ਰੱਬ ਨੇ ਆਦੇ ਮੇਰਾ ਉਹ ਵਰ ਬਣਾਇਆ ਸਲਵਾਤ ਅਲੀ ਦੀ ਰਾਤ ਮੁਹੰਮਦ ਵਾਲੇ ਮੁਹੰਮਦ ਇੱਕ ਨਾਰਾ ਤੋਂ ਸੁਣਾਓ ਅਲੀ ਦੇ ਨਾਮ ਸਲਵਾਤ ਪੜ ਮੁਰਸ਼ਦ ਅਲੀ ਦੀ ਰਾਤ ਮੁਹੰਮਦ ਵਾਲੇ ਮੁਹੰਮਦ ਇੱਕ ਅਸੀਦਾ ਪੜ੍ਹ ਲਿਖਿਆ ਸਾਹਿਬ ਨੇ ਲਿਖਿਆ ਔਖਾ ਸੌਖਾ ਹੋ ਸਲਵਾਰ ਪੜੋ ਮੁਰਸ਼ਦ ਅਲੀ ਦੀ ਯਾਦ ਤੁਹਾਡੀ ਫਰਮਾਇਸ਼ ਕਰ ਦਿੰਦੇ ਆਪਣੀ ਸਲਵਾਰ ਪੜੋ ਅਲੀ ਦੀ ਯਾਦ ਪਹਿਲੇ ਉਹ ਕਰਦੇ ਜੈਬ ਸੱਜਾਦ ਦੀ ਸ਼ਾਨਦਾਰ ਇੱਕ ਸ਼ੇਰ ਪੜਨ ਲੱਗਾ ਜਨਾਬ ਦੇ ਸਾਹਮਣੇ ਜੈਬ ਸੱਜਾਦ ਦਾ ਮਕਾਮ ਮੈਂ ਨਹੀਂ ਦੱਸ ਸਕਦਾ ਕਿਉਂ ਉਹਨਾਂ ਮਕਾਮ ਮੁਰਸ਼ਦ ਸੱਜਾਦ ਦਾ ਮਕਾਮ ਦੱਸਣ ਲਈ ਪਹਿਲੇ ਅੱਲਾ ਹੋਣਾ ਚਾਹੀਦਾ ਤਾਂ ਤਰਾ ਮਿਸਰਾ ਪੇਸ਼ੇ ਖਿਦਮਤ ਨਾਰਾ ਮਾਰੋ ਅਲੀ ਅਲੈਹਿ ਸਲਾਮ ਕੋਈ ਸ਼ਾਨ ਦੱਸ ਨਹੀਂ ਸਕੇ ਦੱਸ ਕੀ ਯਾਦੇ ਵੀਰ ਦਾ ਕਿਉਂਕਿ ਸੱਜਾਦ ਪੋਤ ਦਾ ਪੀਰ ਦੇ ਪੀਰ ਦਾ ਕੋਈ ਸ਼ਾਨ ਦੱਸ ਨਹੀਂ ਸਕੇ ਦੱਸ ਕੀ ਯਾਦੇ ਵੀਰ ਦਾ ਕਿਉਂਕਿ ਸੱਜਾਦ ਪੋਤ ਦਾ ਪੀਰ ਦੇ ਪੀਰ ਦਾ ਦਾਮਾਦ ਹੈ ਹਸਨ ਦਤ ਬੱਚੇ ਰਹੇ ਸ਼ਬੀਰ ਦਾ ਕਿਉਂਕਿ ਸਜਾਦ ਪੋਤ ਰਪੀਰ ਦੇ ਪੀਰ ਦਾ ਸਜਾਦ ਦਾ ਖਾਨਦਾਨ ਕੌਣ ਕਿਸ ਖਾਨਦਾਨ ਦਾ ਤਲਕ ਰਾਜ ਸ਼ੇਰ ਬੁਲਾ ਰਹੋ ਪਹਿਲੀ ਤਹਿਤ ਦੇ ਬੂਏ ਤਿਜੰਦੇ ਤੋਂ ਭਲੇ ਵਲੀ ਨਾਇਕ ਦਹੇ ਮੁਹੰਮਦ ਦੂਜੇ ਦਲਾਲੀ ਆਪ ਤੁਬੀ ਪਾਕ ਵਾਰਸ ਹੋ ਸੇ ਜਗੀਰਦਾ ਕਿਉਂਕਿ ਸਜਾਦ ਪੋਤ ਰਪੀਰ ਦੇ ਪੀਰ ਦਾ ਨਾਇ ਹਰੀ ਸਲਵਾਤ ਪੜ੍ਹ ਵਾਲੀ ਦੀ ਦਾਤ ਕਸੀਦਾ ਸਾਈਂ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਲਿਖਿਆ ਪੇਸ਼ ਖਿਦਮਤ ਠੀਕ ਹੈ
سلوار پڑھو علی علیہ السلام دی ذات میرے مولا دی زواری نیاز حسین لکھے مرضی جے کیتی گواری دیا جانو کی جار دے بلکہ ہے لری میرے مولا دی زواری ابراہیم والا جڑے بندے روح آلا او دوزخ دیا اگانو کی جان دے تھوڑا جہاں کا ساتھ دینا بولنا صرف شیر نہیں پڑھنا ایک بندے محمد مصطفیٰ دے خیمے اگے آ کے میرا مارے آئے آ کے محمد کوئی جوان تے میرے مقابلے وچ پھیج کسے سر میں چایا اکی او اٹھیا جنوں اللہ بڑھتی جے محمد مصطفیٰ دے ساتھ کر گیا علی سردار اٹھن مولا نوکر دے ہوندے نوں کیوں تک نہیں پھڑ دیندے حضور اللہ نے پتہ ہے تو جانا لیکن بعد وچ کرنا گلا کرن چاہو کہ کم پرا دو آ رہے ہیں علی سردار کے مقابلے چاہے دیکھے نا تو کی میرا مقابلہ کرنا جدا آخر نا تو کی میرا مقابلہ کرنا اللہ دے چہرے تے اللہ دا جلال ہے امیر السلام ان مخاطب ہو کے آدن میرے تو بچنے تے تر جا سچی گل دسا دیوا بھول کے میرے سامنے آ گئے میں تینوں سمجھا دیوا میرا پتل کسی تیرے پچھلی انو ہلیا ہوئے ہور ندا پر میں رولی تو دیتھا جہندل کب ہوئے اسد اللہ جنہوں لوکی آخر اللہ او تیرے جنہ تھا چانو کی جان بابا بابا ماشاءاللہ سلوات پڑھو علی کی ذات اللهم صل علی محمد و آل محمد ماں حسین دی رت رکھے دو دے دو بھی میرے پاس ایک ہو رہا ساتھی تھے ایک بار دو پھن کر کے میں اپنی ہائے پہن دے رہے تھے انا بے عمل مطبوطا واقعہ پڑھ دو چند لاش بلا پھرائی گئی جنگا سر لٹکا در کو پاتے پورے شہر چگید منائی گئی جنگی بیوہ دا جا بیوہ ورل موئی لاہور چپن کرائی گئی تیرو گل یہ گل چند چھ پترا چو ہے وہ ایک نہیں بچیا انج نسل عقیل مکائی گئی اور میں سچ کے جاوا رو پیو بڑا تو مضمون کافی لمبا ہے لیکن مختصر جہاں زہرہ دل آدھی نہ اپنے دیوے لگا بہتا دا انا پی امیر مطلوب دا واقعہ پڑھ دا چند لاش بغیر پھر آئی گئی تے جنا سالت کا دار کو پاتے پورے شہر چ عید منائی گئی دفن کرائی گئی تیرو نال ایو گل چند چھ پترا چو ہے وہ ایک نہیں بچیا ایک نسل عقیل مکائی گئی سید سفر کرے نہ گئے
پگ دے پیچ کھل کے گل چائیں جناب عباس آتے ادن مولا روڈو کیوں ہو حسین علیہ السلام فرمانے غازی میں تھوڑا پوچھ آواز دے کے ادن مولا جدا سا مدینے ٹریا سے میری ماں میرے تھوڑے نال درود تے وکھرا تھن گئی آئی میری ماں میں تو قسم چوائی عباس خبردار تیری زندگی زینب تو حسین نے میں دودھ نہ بخشے سا مولا نماز نال وعدہ کی کہ میرے جی دے رو دے جی رو دے ساو تا سہی جی حسین جواب کر سناوا آدھا پہیا چلمس عباس سے پھرا دی تے فرمایا فخر نہ جی ایک گال میں تے تو آج دس دا آیت صبر دا سمجھ نصیب نال علی دی میں قربان جا جناب عباس دی آواز آندی مولا مندر میں تو دکھاؤ حسین علیہ السلام دی آواز آندی گالی تو بے کے برداشت نہ کرے سے پیر تے تلا کے اند تے دے صاحب زبر کرا میں نو مار دی چا دا دواز تے او مندر دکھا حسین علیہ السلام نے ہت بے اثر بلند کیتے آواز دے کر میری اوپری دے درمیان کوفہ دے دار دے مار دی چھت تے جناب عباس دکھائے جناب مسلم دا سر جھکیا ہے دوڑا پھراوا دے نال جناب مسلم گل کیتی آ دے کیا دل قوم رزیل سوالی ہے تے تو دل دا دا مہمان او جے بھر سنگ دے میں بے دس تے کرو آخری اج رہے احسان اے یار ملاو چوری میری میرے دل وچ پور مال تے موے کنا دو ہاتھ پتراں دا وطن سر دے سر بگالے پیرا تے تلا کے دے مولا میرا پھرا کلا تا مریندا مینوں کوفے تورو سید یا زندی گاری تیرے جام تو پہلے مسلم ماریا ویسی اور انہوں نے تو میرے پاس ہے ایک جدا کیا تیرے جام تو پہلے مسلم ماریا ویسی جناب عباس دی آواز دی مولا میں ہو تا کچھ نہ کرے سا جدو ظالم تلوار چلے سی بھرا تا سر جھوڑی چلے سا حسین فرمانے غازی تو ڈٹھا جو کوئی نہیں اور میری انگلی دے درمیان کوفے دار رمار دے چوک جو میں جناب عباس دی چیک مستور جڑی جوڑی وجا کیا دی پیا میرے حسین دا وکیل بچنا اماں دی جھولی ہاں غری ماں کت کت لے میں بازار چو ماں جنگل چلو وے میں سد کے جاواں لاش گلی سکی نے بابا جی اصول دنیا دا کس شہر کو پردیسی مر جائے اج نبی مر جائے اتھے دے لوگ جمع تھی دن اور آدھے کیا دن جلدی کرو یار انہوں چار پہی تے منجید دے در منیت لیتا ہو انہوں کسن دے ہو کپن دے ہو لیکن اکیل دے پتر دی قسمت آدھا پیرا میں امت تو انتا باقی اپر دا تجھے دلاس برار پھرائی گئی اور جل سرت کا ترکو پاتے پورے شہر چید منائی گئی Thank you.
جتنے مومنین و مومنات نے میرے ذمہ دعاواں لائیں بیس پاک آتا جادی بے حرم پاک کا صدقہ میرا اللہ قبول کر بے اولادا نو اولاد مریم عطا فرمائے غلام عباس نو اولاد مریم عطا فرمائے اور مومن میں ہمارے مختار سین بلوچت نو پاک سین کے جوڑی کا صدقہ اولاد مری ماتا پر ایک بڑی صلوات سارے اونچی آواز میں پڑھ لیں محمد آل محمد ہمارا بھی صحت یابی واسطے صلوات کرو اللہم صل علی محمد آل محمد اپنے وارث امام زمانہ پاک کے ظہور اس تاریخ واسطے صلوات اسی آواز میں آواز آ رہی ہے سپیکر کی صحیح آ رہی ہے میں نے کچھ ٹھیک نہیں آ رہا سلوات سارے اونچی آواز نہ پڑھ لو سلوات پڑھنا عبادت ہے اونچی آواز نہ سلوات اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم بلند صلوات صلی علی محمد و آل محمد زہرا کا جہاں انتخاب مل بنی پاک زہرا کا جہاں او انتخاب مل بنی جو لکھی ہے سیدہ نے وہ کتاب ام البنی پاک دارا کا جہاں میں انتخاب امت بنی جو لکھی ہے سیدہ نے وہ کتاب امت بنی بڑی مشکل ہے یہ سطرہ میں لکھی مشکل ہے پاک دارا کا جہاں میں انتخاب مل بنی سبحان اللہ جو لکھی ہے سیدہ نے وہ کتاب مل بنی وہ کتاب ابھی میرے پاس لکھنا وہ کتاب مل بنی بہت بڑی سطح کھلا کا جو لکھی ہے سیدہ نے وہ کتاب مل بنی ام البنین سے بیٹے کے علم لہرا رہے ہیں دہر میں کافی آگے کھائے جاتا اس کے بیٹے کے علم علم لہرا رہے ہیں دہر میں اپنے مقصد میں ہوئی ہے کامیاب امت بنی ماشاء اللہ
ਜਾਂ ਸਦਾ ਹੋਰ ਖੜਾ ਮੇਰੇ ਮੁੰਡੇ ਇਧਰ ਉਧਰ ਵੇਖ ਦੇ ਤਿਆਰੀ ਕਰ ਹੈ ਵਫਾਤ ਹੈ ਮੁਲਕ ਕੀ ملک کی ایک حکمراں عمل بنی وفا کے ملک کی ایک حکمراں عمل بنی ملک کی تو تمہارا عمر بنی بڑے مزہ نہ لگا مزہ آ رہا ہے وفا کے ملک کی تو تمہارا عمر بنی اور حجاب عالیہ کا سائبہ عمر بنی تمہارا اور حجاب عالیہ کا سائبہ عمر بنی اور حجاب عالیہ کا سائبہ بچے بھی بیٹھے سارے ابھی بھی بیٹھے ذاکر مالک بڑے ذاکر ہے حجاب عالیہ کا سائبہ حجاب کا سائبہ اگلی ستر اس کو زیادہ لطیف حجاب عالیہ کا صاحبہ اور آج تو کا در بنی ہے درد مندوں کے لیے حجاب عالیہ کا صاحبہ عمر بنی سلام پڑھنا بلند بڑے لطف کے نام لگا مینو آپ بھی بڑا مزہ آیا ملک کی ایک حکمراں عمر بنی اور حجاب عالیہ کا صاحبہ عمر بنی اللہ اکبر ادب سمجھنا تے بندہ اور میں نہ کر رہا حجاب عالیہ ہاں حجاب عالیہ ابا سے حجاب عالیہ کا صاحبہ عمر بنی آج تو قدر بنی ہے درد مندوں کے لیے بندے بیٹھے آج تو آج تو در بنی ہے درد مندوں کے لیے زہرا کی طرح ہے مہرباں عمر بنی بڑے خیال نہیں ہو رہا آس پاس نہیں دیکھا ٹھیک ہے سیدھا باغ میں پڑھنا ہے پہلے بھی من مرید مخدومہ فاطمہ تلابیہ
بنت حضام زیادہ پڑھ جائے لیکن دو قصیدے مخدومہ امن مریم دے ایک علی بادشاہ کا قصیدہ تے پھر آخر تے مخدومہ امن مریم دے وہ قصیدہ پڑھنا ہے جڑا حاجات دی قبولیت دا ضامن ہے اجازت ہے میں قصیدہ شروع کراں لو معافی مانگ کے بابا جی یہ قصیدہ شاید پہلے سنیا بھی ہوئے لیکن میرا جڑا اس ویلے رخت بنیا ہوا ہے کوئی مجھے مجبور کر رہا تھا کہ میں قصیدہ یاد نہیں پا تیرے سنا چلو صلوات تجھ پہ اگر نہ بول دوں اللہ صلی اللہ محمد علی محمد اللهم بنی نبی بھی تو سوچو سے دور ہے تیری سنا تیرے سامنے چلیے میرا کمال نہیں میں خوش آمدی اعلان کرنا میری مرشد علی دے حرم میں خانہ کعبہ تو بلند ہے بے شک تے جتھے اے اون ہو خانہ کعبہ بنتا ہے اگلے سال اسی ساؤنڈ آپ لگا لیے نا بیٹا کرے گا تیری سنا تیرے سامنے تیرے سامنے بار بار آنا ہے عمر بنی نبی بھی تو سوچوں سے دور ہے کوئی کیا کرے گا تیری سنا تیرے سامنے عمر بنی نبی بھی تو سوچو سے دور ہے عمر بنی نبی بھی تو سوچو سے دور ہے کوئی کیا کرے گا تیری صدا تیرے ساتھ جو بھی وفا کے ملک میں ہم کو بڑا لگا وہ آ کے بہت چوٹ لگا تیرے سامنے وفات ملک میں ہم کو بڑا لگا وہ آ کے بہت چھوٹا لگا وہ آ کے بہت چھوٹا لگا وہ شیر میں سن ہوتا تھی خالق کے دین کی بات ہر آئین کی بات مختارا جی میرے کو بھی آیا بولو ہے بھائی خالد کے دین کے واقف
عبادت کیویں تور بگڑ جلا لکھیا خالق کے دین کی واقف خالق کے دین کی واقف دین کے ہر آئین کی واقف تیرے تور بگڑ جلا لکھیا وفا میں تیرا کیا مقام ہے جھکتا ہے جب وفا کا خدا پورا بگڑ جلا لکھیا جب وفا تھا خدا تیرے سامنے سارے بولو حیداری ایک بار پھر بولو جڑے علی دے لنگر کھاندے ہو حیداری خالق کے دین کی واقف دین کے ہر آئین کی واقف کیویں تور بگڑ جلا لکھیا میں کیا کہوں وفا میں تیرا
مقام ہے جھکتا ہے جب وفا خدا تیرے سامنے دین کے ہر آئی دین کے ہر آئی دین کے ہر آئی نرالی گل کہی ہے مریم بھی رو رہتی ہے تیرے سلام کو یاد سارے آپ ایک بار بولا ہے مریم بھی رو تیرے سلام کو
دے شہزادے نب کے بھیس میں دو دانوں کے بیٹھی حیا تیرے سامنے تیری ہے ہر بات تیری ہے ہر بات اس تو بڑے شیر میں لیا کھڑے نے تیری ہے ہر بات نرالی میں مریم بلا چشم خدا نے دے نب کے بھیس میں دو زانوں کے بیٹھی حیا تیرے سامنے آکادی کا حرم موجود ہے آکادی موجود بڑی مہربانی پھر پڑھ دے مریم شیر کی سطح رکھنا گانا میری ساری زندگی ایک پاس یہ سطح لاکھوں میں آج میں نہیں پڑھ رہا اندر پڑھ رہا لاکھوں میں ایک حبیبی سمجھا بڑا بندہ تو سادات کی ٹیک میرا سلام ہے لاکھوں میں ایک حبیبی تو سادات کی ٹیک حبیبی بسم اللہ پڑھ لو اور شیر کی تیاری سن لو تو سادات کی میری زندگی ایک پاس ہے
سارا کلام ایک پاس ہے بلکہ سارے شاعراں دا کلام ایک پاس ہے اے صدر ایک پاس ہے تو سادات کی تیگ ہے ہن صدر کہی ہے تو کن سے پہلے آئے ندی کے ساتھ تھی کن سے پہلے آئے محمد کے ساتھ تھی تو کن سے پہلے آئے محمد کے ساتھ تھی تقدیر جو وفا کی ہے وہ تیرے ہاتھ تھی اس بات پہ یقین غلام میرے رضا کو ہے کون دین سا بنا تیرے سامنے آسمان میری آگے والی ہنڈے کریم وہ ویک دن راج ہنڈوی کی حیثیت ہے چلو اس کو کچھ نہ کچھ عطا کریے سید محمد اس دن پیار کر میں ساری زندگی بابا جی سب کا شکر ہی پیارا ہوں میں کریم ماں کا والی کا شکر ادا نہیں کر سکتا فضائل کا ایک بہت بڑا عرش جہاں میں چند لفظ سمیٹ کے تھوڑے تک پہنچا دوں بسم اللہ چھتی بہت رکھا خیر بابل ہمائی مخدومہ میں دیکھنا فضائل تھی سنتے کی جنہیں اگے سنے یقین جانا میری بیماریاں پریشانیاں آج مک گئی اے بار بار اپنا امل بنی نے جڑا بندہ مضمون تو ہٹ کے پڑے میں انہوں شاعر نہیں بنا نام فاطمہ جد زین دا دنیا دین امر بنی جد زین دا نام دنیا تے دین جد زین دا نام دنیا تے دین عمر ملین پتر لکھڑی اگنا کیا جانا ہے میں کیا دساں کردار ایتا بھارا جا ہے میں یاری میں کیا
مریم دسے حق دائے نے مریم کیا ہو رہا یقین یا علی مریم دسے حق دائے زین مریم دسے ہاں کیا ہو رہا زہرا دیکھتے دار یقین عمر بنی جلدی میں پڑھیا نا ایک سید آدم سے کھلوتا خطیب الحسن لیکن راج ہنڈی تو لکھا نہیں تین وار سن لکھ کے دیتا مالک بخت بلند فرمان میں کیا کیا ہو رہا زہرات کیت دار یقین عمر بنی میرا پتر میرے پاس لے جو سید ادا سید ہو تو میرا سردار ہے لیکن بادشاہ دادا کرے لیکن اس میرا سجدہ کیونکہ سید فرمان نو سترہ میں آخائیں کوئی بندہ بہ گیا میں سمجھ رہا جھنڈی تیرے دے سہن دیا انہوں نے بابا جان میرے بڑا پیار کر دیا مجلس بڑائی میری کے ست سام کے جتا کے نظر رکھی رکھی شبی رنجنا برمن برامد کروائی انہاں کیا غلام رضا جھنوی بڑا فقیر درویش سید ہے سید احمد حسین شاہ اور دے پتر بادشاہ دا وڈا واکے ورشا جی لکھنیاں لکھتے 30 سال گزر گئے اس تو وڈیاں 17 رضا جھنوی نہیں آکھ سکدا ہن انصاف تواڈا سی مخدوما دا حرم ہے او دو چین کو وی مل جائے چین ایک
دیوانی بختان دی رانی عزت دیوانی کوئی یا فتح شہر میں لاہور پڑا پوچھو غلام اللہ جھنڈی کیا کر جانا کیا مقام مخدوم امل بنی صلوات اللہ علیہ دا نبی بیان نہیں کر سکتے پاک بطول جانے جو امل بنی کیا ہے علی جانے جو امل بنی کیا ہے منبر کی قسم بھی بی بی ذاکری تا اور سنگ جی ذاکرہ بطول ہوئے سمجھ دا طالبان میں شیر آکھنا تیار بندے دعا کرنی ہے جب جے کو وفا مان دکھل کے سجے دے اوئین دے پیر ہاتھ سجدے شیر پی کے او شیر ہو
رسول صلی اللہ منا کرا عباس دشمن کو نظر آیا تشیر پیر کے وہ شیر آیا جگ جاندا ہے حیدر گواہ ہے کیڑی گل دا جاندا ہے حیدر گواہ ہے جگ جاندا ہے آئے ایسی ماہ جلال راضی فاتح سبیل ام البنین عمر بنین دے بجڑے کیتے تیرے پتران دے زندگی ہے ایک عمر بنین دے بجڑے کیتے نو لکھ بدماش لگائے گئے جی کرا ایک مل بنی دے بچڑے کیتے نو لکھ بدماش مگائے گئے دے لالا چلر جاگیران داؤ خط لکھ لکھ کے بلائے کلی اسلام جیسے مانے رہا ہوں جاگیر خط لکھ لکھ کے بلوائے شان من سبھی گل تھی جڑ نہیں گالی دے ہاتھ لٹار کے میری ادھیاں بیٹھیا میری ادھیاں تھوڑے پاس کھانی دیا ادھیاں تو گزرے ماں اللہ جانے کہنے پاسے دن حال عباس پتر سدن والی مسان جلدی آؤ قرآن کی روح دے نال حسنین محمد پتر عباس بطور دا پتر جنا ماتم کرنا ہے میں دعا مگنا مڈا اللہ چل کسے بعد بھرا دی بھیڑ بھرا دے قاتلاں دے سامنے جنگل چ پیوار سنا قسمت علی دی ادیاں دی جڑے عباس تو بعد لوگ ادم تے لو میں نہ دے مان بھگ گئے لگ لو میں نہ دے مان بھگ گئے
تیرے بزرگ بیٹھے میں دعا منگدا میں دعا منگدا میرا اللہ چلا کسے بڈڑے بھرا نو جوان بھرا دی میت نہ جاہنے پاوے چلا کوئی بڈڑا بھرا ایڈا مجبور نہ ہوے بھرا دی میت جائے اٹھڑ را جھڑی منبر تے چھوڑ اے درد کیوں بھرے دعا کیوں بھری ائی میں بے عبادت کئی لاش چاہیے او فریاد میرے تے غریب نے سے صدوایا کئی واری آکھیا ہائے غربت جڑا لاش شہادت حال اس کے سہن میں منا رہے ہیں, پوری کائنات میں بی بی کی مجلسیں ہو رہی ہوں گی, لیکن مقام کے بدلنے سے درجات بدل جاتے ہیں. اس بی بی کے اپنے سہن میں عباس کی ماں کی صف ماتم, یہ بڑی دور سے آئی ہے بی بی اور اپنوں سے بڑی دور ہے, اس کے سہن میں بخاری صاحب نے یہ اہتمام کیا. یہ مولا کی عطا ہے غلام رضا جلدی پر, جتنا بڑا فضائل بی بی کا پڑھ کے گئے اور مشاہد. ایک اعلان یہی اعزاز آپ کو حاصل ہے کہ علی کی ماں کا جشن ولادت, بی بی فاطمہ بنت اسد کا جشن ولادت, وہ بی بی جس نے کعبہ کو علی دیا ہے, اس فاطمہ بنت اسد سلام اللہ علیہا کا جشن ظہور اور بنیاد رکھی. پورے پاکستان میں بی بی کے لکھے ہوئے قصائد جو وہاں پڑھے جاتے ہیں وہ دہرائے جاتے ہیں ہر مجلس کے اندر, ہر محفل کے اندر. وہ سالانہ جشن 9 اپریل کو لکا بخاری ہاؤس الفیصل ٹاؤن جوڑے پل پہ ہوگا. انشاءاللہ تعالیٰ ملک کے نام پر ذاکرین خطاب کریں گے اور وہاں پہ زیارات کے ٹکٹ بھی آپ کو پتہ ہے اور بہت سارے انعامات ہوتے ہیں. 16 اپریل کو جاگیر علی اصغر, جاگیر شہزادہ علی اصغر, یہ مرانا ٹرین سینٹر کے پاس, وہ بھی بخاری صاحب کے اپنے بچوں کا ہی, انہوں نے شہزادے کے نام پہ آستانہ بنایا ہے, بارگاہ بنائی ہے, وہاں پہ 16 اپریل کو جشن ہوگا, جس سے جشن ظہور مسومین علیہ السلام والسلام نئی لباس جاگ شکر راشد جاگ اور علی عباس عسکری خطاب کریں گے. مگر بہن کے بعد وہاں بھی تشریف لے جائیں اور 9 اپریل کا جشن وہ اپنے ذہنوں میں محفوظ رکھیں. بالکل قریب آ گیا اور 9 اپریل بی بی کا ہی عدد ہے,
سیدہ صلوات اللہ علیہا کا 9 عدد ہے، 9 اپریل کو بی بی فاطمہ بنت اسد، فاطمہ سلام اللہ علیہا کا 9 عدد اور فاطمہ بنت اسد کا جشن ظہور اب آپ کے سامنے ملک کے بی بی کے عطا کردہ فضائل و مسائل میں بے پناہ جلے عزت و شرف بخشا ذریت عمران شرازی صاحب بہت تشریف لا رہے ہیں، اور آپ کو بی بی ام البنین سلام اللہ علیہا غلام رضا جنگی سے بھی آپ نے سنی ہے، سیدزادے سے بھی فضائل و مسائل محمد بائے ظہور امام زمانہ علیہ السلام، بسم اللہ الرحمن الرحیم، رب اشرح لی صدری ویسر لی امری واحلل عقدۃ من لسانی یفقہوا قولی، اللہم کل ولیک الحجۃ ابن الحسن، صلواتک علیہم وعلی آبائہم فی ھذا الساعۃ وفی کل ساعۃ، من ساعۃ اللیل والنہار ولی محافظ قائد و ناصر و تم تفیحا طویلا، یا رب محمد و آل محمد و عجل فرج آل محمد، اللہم صلی علی محمد و آل محمد، سیندی عظمت سلوات کو اللہم صلی علی محمد و آل محمد، فرش آزادی قبولیت واسطے شیعہ سنی جتنے بیٹھو مل کے بار دیگر سلوات دیتے رہو، اللہم صلی علی جویں لائق صلوات ہیں جویں سین دی عظمت بلند ہے اے بلند آواز نال اللہ اکبر صلی علی محمد علی محمد، نعرہ تکبیر اللہ اکبر، سارے بولے بھائی نعرہ تکبیر اللہ اکبر، نعرہ رسالت یا رسول اللہ، نعرہ رسالت یا رسول اللہ، نعرہ حیدری یا حیدری، علی علیہ السلام حق دل امام، یا علی ولی بابا حیدری علی علیہ السلام، عظمت سعادت صلوات اللہم صلی علی محمد و آل محمد، واہ پروردگار عالم صدقہ بی بی پاک دی آمد دا تھوڑے تے خالق راضی ہو، 5 12 14 راضی ہو، انشاءاللہ کہیں تے محتاج نہ ہو، علی بادشاہ دی عزت دار دی سارے تھوڑے تے راضی ہیں، انشاءاللہ کہیں کمینے دے محتاج، بانیاں نے مجلس کی مولا توفیق آتی چیزا ففر مولا توانوی آمین آکھن دی توفیق عطا، جتنے زن و مرد جو جو حاجت لے کے بیٹھے ہو بہت بڑی بارگاہ ہے جتھے بیٹھے ہو تو بندہ سالی کوئی نہیں جا سکتا، جس دروازے پہ آئے بیٹھو ان کا بھرا ہی بابل آ رہا ہے، صرف بھرا نہیں ماں بھی بابل آ رہا ہے، میری کوشش ہے ایک دو نویں قصیدے جڑے بھائی جان حکم دیتے ہیں وہ سنا کے مکمل مجلس بی بی پاک دے نام تے، مگر سلوات دی تلاوت این کرو نا جی میں سین چاہتی، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم
رب المتقين لباس من
گیا سرکار عباس کی ماں بھی شاہ لکھوائی گئی ہے بابا جی میں شاعر کوئی نہیں قدم بھائی یاد کر انہاں دی مہربانی ذکر ساڈے دادے پیو دا لکھ دے شالا انہاں دی قلم تاثیر اسلام دے کردار دنائے ایندا پاک قرآن لباسے ایندا ساک بہن ممنون نبی ایندا خالق قدر شناس کیا بات ہے زندگی برباد ہو جائے تو کلی بولا تو بولنا کیوں جائے ممنون نبی لطف لینا خالق قدر شنا سے شہر دین حسن حسین خالق قدر شنا سے آخری لین جانے دے حسین دا خالق قدر شنا سے شہزاد حسن حسین کیا تھے زینب کلثوم دیا سے زوجہ پاک علی پتر بنا اسلام کردار بنا پاک قرآن لباس ہے ساک بہن ممنون نبی خالق قدر سنا بہت مہربانی میں خدا گواہ ہے کل پرسو بابا جی میں لکھوایا ہے قصیدہ جی بی پاک دی شان دربار پتر عباس دے جنم ماں کنی فطرت میرے ٹر ون بعد شادی ضرور کرے
اس گل وچ حکمت آئی اس گل وچ راز امیر مولا نے فرمایا بتوں میں تو سوچے نہیں کہ تیرے بعد میں شادی کروں سردار دے پاس دے کے فرمایا یا علی میں پتر بہت پیارے میں دنیا بہت پیاری امیر فرمایا کہہ دینا بی علی یا علی میں آپ منتخب کی تھی نہیں میں آپ انتخاب کی تھی کلابی خاندان انہوں کی کنیت ان کی عمر بنی میری ہم نام ہے اور خدا گواہ دنیا تے ایسی مشہور بات دنیا تے نہیں آنی جڑا مقام جناب عمر بنی نو شاد ملے بے شک بے شک جدا ڈولی آئی نا میری پاک دی بیڑا بطور چوکھٹ تے میری شان نے قدم نہیں رکھیا سر آسمان والے پاس منہ کر کے آخر میرے اللہ گواہ میں قدم نہیں سر رکھ دی اجازت ہوئے تے سائن دا تعارف کراؤں ایک سلوات پڑھو بی بی پاک اللہ صلی اللہ محمد کون عمر بنی عمر بنی پڑھے لکھے نوجوان بزرگ بیٹھے ہو عمر بنی دا میں نے پتراں دی ماں نہیں گل عصمت کی پاس باہ وفا کا دین ہے سارا کا انتخاب عمر بنی ہے عصمت کی پاس باہ وفا کا دین ہے زہرا کا انتخاب عمر بنی میں بسم اللہ کرا کروڑ بھی آدمی ہزار زہرا کا انتخاب کیا بات مرفت کی عصمت کی پاس باہ وفا کا دین ہے کیا بات زندگی چلا دو میں تو پتا ہے پاس عصمت پاس باہ کا دین ہے سارا کا انتخاب بہت مہربانی زہرا کا انتخاب قرآن کی قسم سیدزادہ گل وڈی کی اس کو گدا لکھو پھر آپ نے نا میں نوکرا ہزار بار یاد آئے عصمت کی پاس اس مستور میں حسین دی ماں پر من کے لوگ تو کیا مقام ہے بھائی جان سارا کا انتخاب عمر بنی ہے سارا کا انتخاب زہرا کا انتخاب عمر بنی ہے زہرا کا انتخاب عمر بنی ہے وفا ویکھنے نشان
جنا جناب عباس ترن دے قابل ہوئے تو بی بی کھڑا کیتا عباس ایک واری میرے سامنے کھڑا ہو سرکار عباس کھڑے ہوئے فرمایا غازی آج تو بعد حسن حسین تیرے سامنے میں تو قدمہ پجھنے کا پوچھو سید آدھا ماں کی عذاب سکھائے نہا بھائی عباس کو عباد غلامی سکھا گئی سب کچھ بتا گئی حسن حسین زینب کل سوم کی صدا سجدے کے قابل جس تیری جبین ہے بچپن لفظ پیاس آیا سرکار عباس دوڑے جام چار آن سکے میرے قرآن کی قسم ہے سرکار امیر المومنین جٹھے بچپن آئی سرکار عباس اپنے ہاتھاں دے نال سوٹو ہے جام ساتھ رکھے ہوئے جام چھڑکدان لائے قرآن دی قسم جناب امیر المومنین رون لگ پئے فرمایا عباس میرے قریب سر چوے آئے یہ ہے وفا دساں اچانک جو جناب عباس دلیر کتنے آئیں شجاعت کتنے آئیں سبحان اللہ سرکار عباس کا گلی کھیلتے پئے اے لکڑی دی تلوار ہوں گی اس دنال جناب عباس بچیاں دنال کھیڑ رہے ہیں سرکار عباس کھیڑ دے پہن امیر و مومنین نے لٹھا فرمایا عمر بنی میرے قریب آن ایک واری غور نال ویکھ عباس سادی علی نے کتا پیچھے ہٹنا وار کرنا میں علی وانگوں گی پوچھو سید آدھا ہویا کیا ہے علی بادشاہ تلین نا علم چاہے عباس کے پاس سے جتا کیا ہویا ہویا کیا ہے چھوٹی سی عمر میں اسے پر چم تھما دیا کیا بات ہے کیا بات ہے سبھی کا جو سنگیت ہے میری سارے عباس کے ہاتھ پرچم دیتا ہے علم دیتا تو ہو رہا کیا ہے میری مخدوم میری شاہد نے ایک وصیت کی تھی یہ ہویا کیا ہے تیار کا تم آج سے ملا میرے جان سن میں
آج کریں در یہ شیر ہے بی بی پاک کا جلدی نگری چاہے گا میں بسم اللہ کر بلکل رو برو ایو میری سین اندہ ودی بی بی فرمایا اما یہ سارے سبق عباس میں سکھانے اما کل میرے لائک حکم میری مخدومہ نے اسے بیٹی راحت رہ پہ آئے مسکرا کیا چا کیا ہے اس گھر میں آلو کئی یا تو ادھے ناس چیر ہے سارا کی بیٹیوں کے لیے تو کمی ہے شہلادی پاک دا میری بیٹی آکھنا چاہ چاہنی نہیں اما دساؤ میرے لئے کوئی حکام جی اٹھی میری مخدومہ نے آکھا کیا ہے اس گھر میں ان کی کمی میں ہی کٹے تیری ساری بیٹی یہ کام تیرے لیے بہترین زمین مارنا گیا خدا گواہ میں آپ بڑا پسند سرکار اکیل آئے نا رشتہ منگے جناب حضام کو اور بڑے بڑے جرنیل اپنی تلوار دے جناب عمر بنین دے والد کا نام لکھنا پہ فخر سمجھے بولو یار جناب گل کی نا جناب حضام بڑے خوش ہو مولا جناب عمر بنین دے کولا میری بیٹی کیا تن یہ رشتہ قبول ہے میری سین دیا سجالی آواز آندی رشتہ بھی قبول ہے مگر ایک عجیب جی کیفیت ہوئی ہے آج رات جی رات گزر گئی ہے نا میں سکی ہاں نا آج رات کا ٹائم ہوئے ایک مستور میرے کمرے چھائی ساری رات میں میری پریشانی تو بہت سدے کے فرمایا تو خوش نصیب ہی میرے اخلاص دنیا بن سا سر چاہنے بہت خوبصورت جی قصیدہ بی بی دی آواز دی یہ عمر بنین گھر بڑا ہے دہلیز بڑی دی بیڑا بڑا ہے کائنات سردار دا رشتہ ہے میں نے دسا اتنے کیوں گزرے سے تیری زندگی دا کیا مقصد ہو سی میری سین نے ماں دا جیری گل کیتی ہو میں جناب قصیدہ سنوں سردا تیری دارا کی چوکھٹ پہ جھکا لوں گی سر جاتے دارا کی سر جاتے دارا کیا مرفت ہے کیا روحانیت ہے پرانی کا فرمایا کیوں اور اس کی کنیزوں میں جھولوں
ਸਾਡੀਆਂ ਸਦੀਆਂ ਪਾਏ مسکرا کے ماں دے کلمہ دے بوسہ دے کے میری سنیا کے کیا ہے بابا
بالوں میں سجا لوں گی. بی فرمایا میری بیٹی عام ویڑا نہیں, اتنے تو نبیوں کی قطار لگی ہوں, جا رہے ہیں فرشتے آ رہے ہیں جا رہے ہیں حسنین دے ویڑے چ وجنے ہیں. من دسا تے سہی بتول دے پتر نا تیرا کیا سلو کو سی. میری سینیا کیا کیا ہے جبریل نے امین کو جلے کو جلایا کتنے لطف و کرم ہوئی, کیا مقام ملے آئی بیبی دی اما میرے کو سچ پوچھتی ہے منو وطن بھول گیا منو گھر بھول گیا ہے فرمایا کی میں مسکرا کے ماں کے قدموں پہ حضرت میرا مقام ود گیا ہے میری شان ود گئی ہے. پوچھا ہے بیٹی نے آخر کیا ہے مریم کو جب چاہے بلاتی ہوں, مریم کو جب چاہے بلاتی ہوں, ہر روز میں کھاتی ہوں, اس وقت میں چاہوں تو جب چاہے بلاتی ہوں, مریم کو جب
چاہے بلاتے ہو یا علم ہدایت ہر روز میں کھاتے ہو اس وقت میں چاہتا اس وقت میں چاہتا مرد بھی جگا لوں گی تعمیر خاروں میں ولایت کی کلی ڈھونڈ رہے ہو جنت کی سقیفہ میں گلی ڈھونڈ رہے ہو مطلب ہے کہ ہر بندہ میں جا سکتا تو ہر بندہ بول ہی نہیں سکتا جنت کی سقیفہ میں گلی ڈھونڈ رہے ہو ڈھونڈ رہے ہو ملنا ہے اگر اس سے تو معراج پہ جاؤ تم لوگ کتابوں میں علی ڈھونڈ رہے ہو علی بادشاہ جا بابا جی خطبہ حسنین دے بابے نے ممبر کوفہ تے کھڑ کے لوگوں دسا ہے جمعی علی کون امیر فرمایا میں نو منو پر تو نہیں رڑی ہوں میں سنی ہیں علی بادشاہ نے اپنا تعارف کرایا ہے جو خالق کائنات نے جیڑی میں پاور دیتی ہے طاقت دیتی ہے وہ میں جناب کے سامنے پیش کرنا جیو بسم اللہ ہے اجازت ہے خدا کی خدائی میں جتنے ولی ہیں خدا کی خدائی خدا کی خدائی سنی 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 بھائی میرا ان سبھی سے اعتماد ہے علی شان جلال آئے اس بندے دے پاس دیکھ کے حسنین دے بابے نے آخر کیا ہے وہ مردے تو عیسیٰ زندہ کیے یہ سارے علی مگر علی بادشاہ جواب ہے سارے ہنر اس نے ہمیں سے دیے ہیں وہ مردے تو عیسیٰ یہ سارے ہنر اس نے سے دیے ہیں تمہیں میں بتاؤں کہ اب وہ کہاں ہے میں بتاؤں کہ اب وہ کہاں ہے تمہیں میں بتاؤں کہ اب وہ کہاں ہے ہمارے میری ساتھ کا ہمارے
تمہیں ہون پڑھنا جیو ایک کھڑے ہوئے بندے انشاءاللہ بے بے سے بندے سوال کیتا مولا فادا اور بطول اس کیا فرق ہے فادا اور فاطمہ اس کیا فرق ہے فادا اور زہرا کیا فرق ہے میرے مجھے فرمایا تھا گرساں بطول کے کنواں دن علی کے کنواں دن میں ہوں باپ سادے کا حقیقت ایا تو زہرا بھی اپنے ہی باتی وہاں آپ سن لگے ہیں کہ ہم بکر آلے ہم آدھے جاتا ہے ہم بڑے اکتاب دیں ہیں میں ہوں باپ سا بیٹا بس سر کتنا زندگی باپ کی ملاقات باقی علی دی ابھی ناراض صبح شام وید علی علی تو پکار دوستا دکھاں دی دوا مل ویسیا زینب دے ویر دی گھر وچ خون چاو چا زہرا دی دعا مل ویسیا جتن ہر چنگ پیارا اللہ لال کئی مجبوری آئی روند بھی بڑا چنے سرکار عباس کی ماں سی عمر بنی عباس جہاں پہ رولا رسول سے آئی آواز دے گالی میں تو کھیر پیے گئے میں آج میرے نال وعدہ کر عباس ہونے اما حکم بی بی ابھی اتر دی بی کوئی نہ وہ کرے
بدل جانا لا غیرت دا دس تیری کیا زندگی نکل جنالا غیرت دا دس تیری کیا ویسی بدل فضا کو دنیا قید تھی بتا ہر کوئی آکسی رل گئی عباس سارا دیسی جدا مدینے چ پہلی اطلاع ملی ہے جو حسین شہید ہو گئے غالی مارا گیا اللہ گواہ کمر تے ہاتھ آیا عمر بنی رو رو چلے لوگ منوائے باغ عمر بنی نہ میرے شیر کر بڑا مارے گئے میں سد کے بنا بابا جی بات سننا ہے صحیح تو بول بات پوری ذمہ داری کر پیا تھا میں جھوٹ کبھی نہیں بولے گا آج تو کم از کم 15 سال پہلے سید کے سراہ میں مجلس پڑھی آئی جب رہن کر لگا اس کو کہ میں نہیں پڑھ سکیا جب دوسری واری علی دی تھی تیار ہو گئی شام اللہ گواہ عمر بنی آسان ہی ٹیک لئیے نکی جائی گڑی ہاں نا آواز دی علی دی تھی میں تنو کلا نہ منو دے مجبوری سال مسل سنگ لگی آنکھ نہیں آنکھ
اتراک کیا دیا میں نہیں چاہی میری نگری میں چلن میت اتراک اتراک دیا میں بہن کو جشن سیدہ فاطمہ بنت یوسف سلوا